حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا وقدر كل شيء تقديرا ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي المكي المدني الأبتحي التهامي العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد والفرقان الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات پڑھ دیجئے محمد و علی ایک انتہائی مؤدبانہ گزارش آپ کی خدمت عرض کروں کہ مومنین مسلسل تشریف لا رہے ہیں اور آپ بھی افطار سے فارغ ہوئے ہیں انشاءاللہ تھوڑا سا زحمت کریں گے تو افطار بھی ہضم ہو جائے گا اور باقی مومنین کو بھی تکلیف نہیں ہوگی درود پڑھ دیجئے محمد و علی محمد ہمارا موضوع ہے ماہ رمضان اور خدا کا مہمان صحیفہ کاملہ کی نگاہ میں اور اس موضوع کے تحت جس دعا کا انتخاب کیا ہے وہ صحیفہ کاملہ کی دعا نمبر 44 ہے اس کے ہم اس حصے تک پہنچ گئے ہیں کہ اب گویا امام بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ ماہ رمضان کیسے گزارنا ہے ابتدا میں ہر معصوم کا ہر امام کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جب بھی کوئی دعا مانگتے تھے تو پہلے پروردگار کی حمد و ثنا کرتے تھے اور اس کے بعد محمد و آل محمد پر درود بھیجتے تھے اور پھر اسی دعا کے اندر ابتدا میں فضائل ماہ رمضان بھی بیان ہوئے ماہ رمضان خود ایک با فضیلت چیز اور با فضیلت مہینہ ہے اور اس کے فضائل میں اضافہ کیا ہے نزول قرآن نے وجوب روزہ نے اور شب قدر کی رات نے اور پھر ایک ایسا جملہ آیا تھا کہ اس مہینے کو اگر خلاصتاً بیان کیا جائے کہ کیسے گزارنا ہے تو اس مہینے کے پہلے معرفت ہو جائے اور معرفت ہونے کے بعد جو اس مہینے میں محرمات ہیں اس سے انسان پرہیز کرے جو واجبات ہیں اسے انجام دے یہ خلاصہ ہے ماہ رمضان گزارنے کا پھر اس کے بعد وضاحت بیان ہوئی تھی کہ انسان اپنی آنکھوں کو حرام کاموں سے بچائے
اپنے کان کو ممنوع چیزوں سے پرہیز کریں، اپنے ہاتھوں کو، اپنے پیر کو، اپنے پیٹ کو، یہ جتنے حرام کام ہیں ان سے بچائے۔ ایک ہی چیز کا مولا سجاد نے تذکرہ کیا، دعا مانگی ہے امام سے، دعا مانگی ہے پروردگار سے، اور بالکل یہی انداز وضو کی دعاؤں کے اندر بھی نظر آتا ہے۔ وہ بزرگان جو وضو کرتے ہوئے دعا پڑھتے ہیں وضو کی، بعض مومنین کا طریقہ کار ہے کہ جب وضو کر رہے ہوتے ہیں تو یا تو محمد والے محمد پر درود بھیجتے ہیں، اور ابھی بھی بھیجا جائے تو اس کے اندر کوئی اعتراض نہیں ہے، بعض کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سورہ قدر کی تلاوت کرتے ہیں، بعض سورہ الحمد کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن بطور خاص دعائیں آئی ہیں ان اعضاء کے بارے میں، جن اعضاء کا تذکرہ مولا سید سجاد نے اپنی دعا کے اندر کیا ہے، انہی اعضاء کا تذکرہ وضو کی دعاؤں کے اندر بھی آتا ہے۔ ہاتھوں کو جب دھو رہا ہے تو انسان کون سی دعا پڑھے، کلی کر رہا ہے تو کون سی دعا پڑھے، ناک میں پانی ڈال رہا ہے تو کون سی دعا پڑھے۔ اب میں ایک ایک دعا کا تذکرہ کروں گا اور ترجمے کا تذکرہ کروں گا، وقت بہت نکل جائے گا، فقط وہ وضو کے حصے کے جو واجب ہیں ان کا تذکرہ اور بہت مختصر سا ترجمہ آپ کی خدمت میں عرض کروں اور بات آگے بڑھاؤں۔ جب انسان اپنے چہرے کو دھو رہا ہو، بلکہ میں خلاصے پہلے عرض کروں تاکہ امیج واضح ہو جائے کہ کس طریقے کی دعائیں ہیں، جب انسان وضو میں اپنے چہرے کو دھو رہا ہے، اپنے ہاتھوں کو دھو رہا ہے، تو گویا دعائیں ایسی ہیں کہ انسان کو قیامت کے میدان میں لا کر کھڑی کر دیتی ہیں۔ جب تم اپنے چہرے کو دھو رہے ہو تو قیامت کو یاد کرو، ہاتھوں کو دھو رہے ہو آخرت کو یاد کرو، سر کا مسا کر رہے ہو قیامت یاد۔ چنانچہ جب چہرے کی دعا آتی ہے تو ہے اللہم بیز وجہی یوم تسود الوجوہ، اے خدا میرے چہرے کو نورانی کر دے اس دن جب تمام چہرے سیاہ پڑ جائیں گے، ولا تسود وجہی یوم تبیض الوجوہ، اور میرے چہرے کو سیاہ نہ کرنا اس دن جب دوسروں کے چہرے نورانی ہوں گے۔ پھر ہاتھوں کی طرف آئے اللہم اعطنی کتابی بیمینی، اے خدا میرے نام اعمال کو میرے سیدھے ہاتھ میں دینا، والخلد فی الجنان بیساری، اور جنت میں مجھے آسانی سے داخل کر دینا، اللہم اعطنی کتابی بیمینی والخلد فی الجنان بیساری واعطنی حسابا یسیرا، اور میرا بہت آسان سا حساب کتاب لینا۔ جب الٹے ہاتھ کی طرف آئے تو دعا کی اللہم لا تعطنی کتابی بشمالی، اور اے خدا میرے نام اعمال کو میرے بائیں ہاتھ میں نہ دینا، اللہم لا تعطنی کتابی بشمالی ولا من وراء ظہری، اور نہ ہی میری کمر کے پیچھے سے دینا، ولا تجعلها الى عنقي، اور نہ ہی میرے ہاتھوں کو میری گردن سے باندھ دینا، واعوذ بك من مقطعات النيران، اور میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں آتش جہنم سے۔ اب میں فقط ترجمے کو آپ کی خدمت میں نص کر رہا ہوں۔ سر کے مسے کی طرف آئے تو دعا کی اللهم غشني برحمتك وبركاتك وعفوك، پروردگار اپنی رحمت برکت اور عفو کے اندر مجھے غرق کر دے۔ جب پیروں کے مسے کی طرف آئے تو فرماتے ہیں دعا کریں اللہم ثبتنی علی الصراط یوم تزل فیہ الاقدام، اے خدا مجھے اس دن ثابت قدم رکھنا صراط مستقیم پر جب لوگوں کے قدم لرز رہے ہوں گے۔ یہ وہ جو دعاؤں کے اندر آیا ہے کہ ایک ایک حصے کو یاد رکھیں، یہ پروردگار کی عطا ہے ہم پر۔ قرآن مجید کی آیت سورہ بنی اسرائیل کی ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، ایسا نہیں ہے کہ ہم قیامت کے دن تمہارے مال کے بارے میں پوچھیں گے، اولاد کے بارے میں پوچھیں گے، بیوی بچوں کے بارے میں پوچھیں گے، ماں باپ کے بارے میں، عہدے کے بارے میں پوچھیں گے، نہ، یہ تو بہت بڑی چیزیں ہو گئی ان کے بارے میں تو پوچھیں گے، بلکہ ہم تمہارے کان کے بارے میں بھی پوچھیں گے کہاں استعمال کیا۔ ان السمع والبصر والفؤاد، تمہاری آنکھوں کے بارے میں پوچھیں گے کن کاموں میں استعمال کی، دل کے بارے میں پوچھیں گے اس دل میں کیا تھا، کلو اولائک، ہر چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اولائک کان عنہ مسئولا، اس کو جواب دینا ہوگا۔
لہٰذا جتنی چیزیں ہیں پروردگار کی خوشودی کے اندر خرچ ہونی چاہیے، اور جب پروردگار کی خوشودی میں خرچ ہوتی ہے تو پھر یہ آنکھیں آنکھیں نہیں رہتی، عین اللہ بن جاتی، پھر یہ کان کان نہیں رہتے، عزن اللہ بن جاتے ہیں، پھر یہ زبان زبان نہیں رہتی، لسان اللہ بن جاتی ہے، اور پورا وجود پروردگار کے یہاں پہ خرچ ہوتے ہوئے نفس اللہ بن جاتا ہے۔ درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد۔ اب بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، وہ حصہ جن سے پرہیز کرنے کا حکم دیا گیا، بیان کیا گیا کہ ان اپنے اعضاؤں کا استعمال کرو اور فلاں فلاں امور سے اجتناب کرو، اسی کا اختتامیہ ہے ولا نتکلف ولا نتکلف الا ما یدنی من ثوابک، اور اے خدا ہم اس کام کے لیے محنت نہ کریں سوائے اس کے کہ جو تیرے ثواب سے ہمیں قریب کر دے، اپنے وقت کو ہم استعمال نہ کریں سوائے ان کاموں کے جو تیرے ثواب سے ہمیں قریب کر دے، ولا نتعاطى الا الذي يقي من عقابك، اور نہ ہم ان کاموں کو انجام دیں سوائے ان کاموں کے جو تیرے عذاب سے ہمیں بچا لیں۔ اور ایک خلاصہ ہے پوری دعا کا، زندگی کیسے گزارنی ہے؟ زندگی ایسے گزارنی ہے کہ وہ سارے کام انجام دے جس میں ثواب ہو اور ان سارے کاموں سے بچے جس میں عذاب اور عقاب ہو۔ اور جیسے میں نے عرض کیا قرآن مجید کی آیت، ایک ایک عضو سے سوال کیا جائے گا، امام خمینی کے بارے میں سناؤں، امام خمینی سے متعلق اتنے جید عالم دین کا میں قول آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں تاکہ کسی کو اعتراض کی گنجائش نہ رہے، آیت اللہ شبیری زنجانی جو موجودہ مراجعین کی فہرست میں شامل ہے اور بی بی معصومہ کم کے حرم میں نماز مغربین کی امامت کے فرائض انجام دیتے ہیں، وہ ایک دن اپنے درس کے اندر کہہ رہے تھے کہ کسی نے خواب میں غالباً امی کی فرزند نے امام خمینی کو خواب میں دیکھا اور سوال کیا آپ کی کیا حالات ہیں، کیسی زندگی ہے، چونکہ معلوم ہے کہ جیسے یہ زندگی ختم ہوتی ہے حساب و کتاب شروع ہو جاتا ہے، یا تو انسان جنت میں ہے یا اپنے اعمال کو صاف کر رہا ہے، پاک کر رہا ہے، دھو رہا ہے، اور اس کے بعد جنت حاصل ہوگی، شروع ہو جاتا ہے حساب و کتاب۔ چنانچہ سوال کرتے ہیں کہ بابا جان یہ بتائیے آپ کی کیا کیفیت ہے؟ کیا بس الحمدللہ گزر گیا، جو قبر کا مرحلہ تھا وہ گزر گیا، لیکن اتنا یاد رکھو، جملہ سنیے گا، اتنا یاد رکھو جو میں نے اپنی زندگی میں ہاتھ ہلایا تھا اس کا بھی حساب و کتاب ہوا ہے، اپنی زندگی میں جو میں مسکرایا تھا اس کا بھی حساب و کتاب ہوا ہے، پروردگار کی خاطر ہاتھ ہلایا تھا یا اپنے ذاتی مفاد کے لیے ہاتھ ہلایا تھا۔ بہت سخت ہے انسان کے لیے جواب دینا، جو کام میں کر رہا ہوں اپنی مرضی کے لیے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے انجام دے رہا ہوں، اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے انجام دے رہا ہوں یا پروردگار کو راضی کرنے کے لیے انجام دے رہا ہوں۔ اور یہ بہت بڑا درس ہے ان لوگوں کے لیے جو دین کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں، صحیح ہے دین کی خدمت کر رہے ہیں، افطار میں کھانا پیش کر رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، اعمال برپا کر رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، ممبر پر آ کر درس دے رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، قرآن خوانی برپا کر رہے ہیں، یہ سارے کام دین کی خدمت ہے، لیکن کہیں اس میں عنصر نہ آ جائے کہ میں وہ باتیں آپ کی خدمت میں بیان کروں کہ جس کے بعد واہ واہ سبحان اللہ۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے جملے پروردگار کی خوشودی کے لیے نہیں ہیں، یہ لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اور اس کے بعد خود کو خوش کرنے کے لیے، ان ساری چیزوں کا حساب و کتاب ہے۔ چاہے انسان دین کی خاطر کوئی کام کر رہا ہے لیکن اس کے باوجود پروردگار اسے حساب لینے والا ہے۔ اچھا بسا اوقات یہاں پر جب آتے ہیں تو بعض نوجوان یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ نے تو بڑا سخت مسئلہ بتا دیا، اگر اتنی سختی ہے زندگی کے اندر تو پروردگار تو اپنے ہر سورے کے آغاز میں کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا وہ ہے جو رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے، اور بار بار یہ بیان کر رہا ہے کہ ہمارا غضب دور ہے، ہماری رحمت نزدیک ہے۔ تو اگر پروردگار اتنا مہربان ہے، کریم ہے، تو پھر اتنا سخت حساب و کتاب کیوں لے رہا ہے؟ اور اس سے بڑھ کر ایک اور سوال ہوتا ہے، کیا ہی بہتر ہوتا، اور بہت سارے نوجوان ابھی اس مرض کے اندر مبتلا ہیں، کہتے ہیں کیا ہی بہتر ہوتا پروردگار ہمیں پیدا ہی نہ کرتا، نہ یہ نماز روزہ واجب حرام ہوتا،
نہ حساب و کتاب ہوتا، نہ قبر کا مرحلہ آتا، نہ قیامت جنت اور دوزخ کی بات آتی۔ کیا ہی بہتر ہوتا کہ پروردگار ہمیں پیدا ہی نہ کرتا۔ اتنی ناامیدی پھیل جاتی ہے، اور یہ ہے سوال۔ لیکن میں آپ سے ایک مثال عرض کروں، فرض کیجئے کہ دنیا کا بہترین پینٹر، بہترین مصور ہمارے اس مدرسے میں آ گیا، اور ہوں گے پینٹرز، ایک سال یہاں پر رہا اور کوئی تصویر نہیں بنائی، کوئی پینٹنگ نہیں کی۔ جب ایک سال گزر گیا، دو سال گزر گیا، تین سال گزر گیا، تو آپ لوگ پوچھیں گے کہ بھائی آپ تو یہ فن میں ماہر تھے، دنیا کے سب سے بہترین پینٹر تھے، کوئی ایک تصویر بنا دیتے، بہت بڑا بینر نہیں، کسی پوسٹر پر، کوئی چارٹ پر آپ کو خوبصورت سا جملہ لکھ دیتے، یہ اعتراض کریں گے لوگ، بات کہیں گے یہ بات کیوں کر رہے ہیں۔ یہ لوگ بات اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ اس شخص کے اندر صلاحیت ہے تصویر بنانے کی۔ اگر یہ اپنی صلاحیت کو استعمال نہ کرے تو لوگ اعتراض کریں گے کہ تمہارے پاس یہ صلاحیت تھی پر استعمال کیوں نہیں کیا۔ اب مجھے بتائیے، پروردگار کون ہے؟ پروردگار ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، پروردگار علیم ہے، پروردگار حکیم ہے، پروردگار غفور و کریم ہے۔ یہ ساری صفات پروردگار کے اندر پائی جاتی ہیں۔ ان ساری صفات کے باوجود اگر پروردگار کائنات پیدا ہی نہ کرتا، دنیا ہی نہ بناتا، انسانوں کو خلق ہی نہ کرتا، تو پھر پروردگار پر ہمیں اعتراض شاید کر سکتے تھے کہ اے خدا، وہ تیرے اندر اتنا کمال موجود تھا، اس کمال کا تو نے اظہار کیوں نہیں کیا؟ اگر کمال کا اظہار کر دے تو اعتراض کی گنجائش نہیں ہے، کمال کا اظہار نہ کرے تو پھر اعتراض کی گنجائش۔ لہذا انسان کے لیے پروردگار نے دنیا بنائی، کائنات خلق کی، دوسرا سوال اپنی جگہ پر باقی ہے۔ صحیح ہے دنیا بنا دی تھی، کائنات بنا دی تھی، صحیح ہے سورج بنا دیا، چاند، ستارے، سب کچھ بنا دیے، لیکن کیا ضرورت تھی کہ جہنم بھی پیدا کرتا، قبر کی سختیاں بھی بناتا، دنیا کے مصائب بھی بناتا، یہ ساری چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے اتنا سوال کا جواب بتا دیجیے۔ اگر کوئی شخص شریف النفس ہو، نیک کردار ہو، پاکیزہ خلق رکھنے والا ہو، اور وہ شخص جس کے اندر شرارت کوٹ کوٹ کر بھری ہے، جو یزید صفت انسان ہے، جو فرعون و نمرود صفت انسان ہے، اور وہ جو پاکیزہ کردار ہیں، اگر پروردگار جنت اور جہنم نہ بناتا تو یہ دونوں گویا برابر ہو جاتے ہیں۔ وہ جس نے صبر کیا ہے اور وہ جس نے ظلم کیا ہے، دونوں برابر ہو جاتے ہیں۔ پروردگار نے دنیا خلق کی ہے تاکہ جس کے اندر اچھا اخلاق پایا جاتا ہے، جس کا دل صاف ہے، پروردگار اس کے کردار کی وجہ سے اسے جنت عطا کرے، اور جس نے اس دنیا کے اندر برائیاں کی ہیں، مظالم کا ڈھائے ہیں، یزید صفت انسان ہے، نمرود فرعون صفت انسان ہے، پروردگار نے ان کے لیے جہنم بنائی ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ ہم کبھی کبھار دوسروں کی بات کرتے ہیں، بہت خوش ہو جاتے ہیں، پروردگار یزید کو جہنم باسل فرما، پروردگار فرعون، نمرود، شداد، ان سب کو جہنم باسل فرما، جب ان کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں، لیکن کبھی اپنے اوپر بات آتی ہے تو پھر ہمیں اعتراض ہوتا ہے، پروردگار تو نے دنیا کیوں بنائی؟ اے خدا تو ہمیں خلق ہی نہ کرتا تو کیا بہتر ہوتا۔ ایک طرف یہ تمنا بھی رکھتے ہیں کہ جو ہورملا ہے وہ آتش جہنم میں جائے، اور دوسری طرف اگر ہورملا خدا نہ خواستہ وہ صفات ہمارے اندر پیدا ہو جائیں تو پھر ہم کہتے ہیں پروردگار میرے لیے جہنم نہ ہو، یہ عدل کے خلاف ہے۔ لہذا پروردگار نے جب دنیا بنائی ہے اور یہ ہمیں نعمتیں عطا کی ہیں، تو پھر ہر نعمت کا پروردگار حساب و کتاب لینے والا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ پروردگار کی رحمت بھی وسیع ہے اور پھر اہل بیت کی شفاعت بھی شامل ہے، لیکن ہمیں بار بار حکم دیا گیا کہ تم خوف اور امید کی حالت کے اندر رہو اور اپنی زندگی گزارو تاکہ تمہاری زندگی اہل بیت کے راستے پر چلے۔ درود پڑھ دیجئے محمد والا۔ ایک بہت خوبصورت جملہ ہے مولا متقیان امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں،
فرماتے ہیں کہ اگر قبر میں لیٹے ہوئے مردے کو جگایا جائے اور اسے کہا جائے کہ مشرق سے مغرب تک کی جو دنیا ہے وہ ہم تیرے حوالے کر رہے ہیں تاکہ تو یہ دنیا اپنے اس بیٹے کے نام کر دے جس کی خاطر تو نے اپنی پوری زندگی گزار دی، یا پھر تجھے ہم ایک دن کی زندگی دینا چاہتے ہیں تاکہ وہ ایک دن تو اپنی خاطر گزار لے۔ مولا فرماتا ہے یقیناً یقیناً وہ صرف ایک دن کا انتخاب کرے گا، ساری دنیا کو ٹھکرا دے گا، یہ دنیا نہیں چاہیے، اور تمنا کرے گا میں فقط ایک دن کے لیے اس دنیا میں دوبارہ آ جاؤں تاکہ جو برائیاں میں نے انجام دی ہے اس کا کفارہ ہو جائے، ان 24 گھنٹوں کو میں بھرپور طریقے سے پروردگار کی عبادت میں گزاروں۔ پھر مولا فرماتے ہیں وہ ایک دن جس کے لیے مردہ اتنا تڑپ رہا ہے تمہارے لیے وہ کئی دن حاضر ہیں، تمہارے ہاتھوں میں موجود ہیں، لیکن وہ ایک دن جس کی قدر و قیمت کا اندازہ مردے کو بہت زیادہ ہے، کیوں زندوں کو اس کی قدر و قیمت کا اندازہ نہیں؟ اور واقعی جب یہ زندگی ختم ہوگی، اور زندگی ختم ہونے کا کسی کو پتا نہیں ہے، ایسا نہیں کہ ہماری تاریخ لکھ کے 50 برس تک ہمیں جینا ہے، نہیں معلوم یہاں سے باہر نکلو کیا ہونے والا ہے، بلکہ یہاں کیا ہونے والا نہیں معلوم۔ اور یہ حقیقت ہے کراچی جیسے ماحول کے اندر، کراچی جیسے سوسائٹی کے اندر یہ کہنا ہی بہت آسان ہو گیا اب تو کہ یہاں کچھ ہو جائے تو ہمیں کیا معلوم۔ لہذا وہ ایک دن، وہ ایک ایک ساعت جو مردے کے لیے اتنی قیمتی ہے تمہارے لیے کیوں ضائع کرنے کے قابل ہو گئی؟ چنانچہ ان اوقات میں انسان بہت احتیاط سے استعمال کرے۔ اس محفل کے اندر آیا ہے پروردگار کی خوشنودی کے لیے آیا ہو، اس محفل سے باہر قدم نکالے پروردگار کی خوشنودی کے مطابق ہو، دکان میں بیٹھا ہے انسان، یہ بیٹھنا ایسا نہ ہو کہ اپنے لیے ہوئے، یہ بھی پروردگار کی خاطر۔ خواتین گھر کے اندر کام کر رہی ہیں، خواتین جو گھر کے اندر کام کر رہی ہیں مردوں کے لیے، بچوں کے لیے، ماں باپ کے لیے نا، پروردگار کو راضی کرنے کے لیے ہو۔ اور جب پروردگار کو راضی کرنے کے لیے انسان یہ سارے کام کرے گا تو پھر کسی سے تعریف کی امید نہیں ہوگی، کوئی تعریف کرے کرے نہ کرے نہ کرے، انسان اپنی زندگی پروردگار کی راہ میں استعمال کرے گا، خرچ کرے گا۔ مجھے بتائیے ایک واقعہ ایسا گزرا ہے تاریخ میں جس کی یاد آج تک ہر مسلمان مناتا ہے، لیکن نہ اس کو روایت کرنے والے راوی معتبر ہیں، بہت زیادہ ثقہ اور بہت زیادہ صحیح راوی، نہ ہی اس واقعات کو بیان کرنے والے جو اولادیں ہیں انہیں معلوم ہے کہ ہمارے باپ دادا کے ساتھ کیا گزرا، نہ ہی اس وقت کوئی فوٹوگرافی کرنے والا تھا، نہ ہی اس وقت کوئی تصویر کھینچنے والا تھا، لیکن وہ واقعہ ایسا ہے جس کی یاد آج بھی ہم مناتے ہیں۔ وہ واقعہ ایک صحرا کے اندر پیش آیا جہاں 72 لوگ موجود تھے، سب کے سب قتل کر دیے گئے، جو دشمن تھے انہوں نے نعرے بازی کی، چیخو پکار کیا، اللہ گلہ کیا، جیت گئے۔ اس کے باوجود آج تک اس واقعے کو یاد کرتے ہیں اور ہم مظلومین پر روتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ 72 وہ تھے جو خدا کی راہ میں نکلے تھے، ان کو کسی سے تعریف کی امید نہیں تھی، کوئی ہماری واہ واہ کرنے کے لیے آئے گا، کون ہماری سگنیچر لینے کے لیے آ رہا ہے، کون ہماری تصویر بنانے کے لیے، ان کو کسی چیز سے پرواہ نہیں تھی، فقط پروردگار کی راہ میں نکلے تھے۔ پروردگار کے لیے نکلے تھے، کتنے واقعات، آج میڈیا کتنا عام ہو گیا، کتنے واقعات کو کیپچر کر رہا ہے، لیکن مجھے بتائیے کون سا ایسا واقعہ ہے جو کربلا کے واقعے کی طرح تازہ ہو؟ واقعہ کربلا وہ ہے جو آج تک تازہ ہے، کیوں؟ کیونکہ سب پروردگار کی راہ میں نکلے تھے۔ لہذا پروردگار کی راہ میں انسان نکلتا ہے تو خود بخود پروردگار دنیا والوں کو ہماری طرف جھکا دیتا ہے۔ درود پڑھ دیجیے محمد والا، اور اس کے بعد وہی جملہ اور وہی باتیں ہیں کہ جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر چکا، ثم خلص ذلك كله من رعاء المراعين، اور پھر پروردگار ان سارے اعمال کو پاک کر دے ریاکاری کرنے والوں کی ریاکاری سے، وسمعت المسمعين، اور شہرت پسندوں کی شہرت سے ان اعمال کو پاک کر دے، میرا عمل صرف تیری خاطر للہ عمل ہو۔ علماء کرام اس پر زور دیتے تھے،
اپنے خلوص کو باقی رکھنا بہت بڑا عمل ہے. ختم مرتبہ رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب انسان کی زندگی گزارنے کے انہوں نے اصول بیان کیے تو پہلا اصول تھا الناس کلہم موتا الا العالمون، تمام انسان خسارے کے اندر ہیں، مر گئے ہیں، مردہ ہیں سوائے علماء کے. البتہ علماء سے مراد وہ علماء نہیں جنہوں نے امامہ ابا قبا پہنا ہو، علماء سے مراد وہ جو علم و دانش رکھتے ہوں، فہم رکھتے ہوں، نالج رکھتے ہوں، انہیں علماء کہا جاتا ہے. والعلماء کلہم موتا، یہ علماء وہ ہیں جو مردہ ہو گئے، یہ بھی ہلاک ہو گئے. الا العاملون، سوائے ان علماء کے جو اپنے علم پر عمل کرنے والے ہوں. اور پھر فرمایا آگے کا مرحلہ والعاملون کلہم موتا الا المخلصون، یہ عمل کرنے والے بھی برباد ہو گئے سوائے ان عمل کرنے والوں کے جن کے عمل میں خلوص پایا جاتا ہو. یہ خلوص بہت قیمتی ہے. اور آخری جملہ اشارہ فرمایا والمخلصون علی خطر عظیم، اور مخلصین بہت زیادہ خطرے میں ہیں، شیطان ذرا سا آگے بہکا جائے گا ان کا سارا اخلاص نکل جانے والا ہے. یہ سمجھ رہے کہ ہم مخلص ہیں، یہ سمجھ رہے کہ ہم اخلاص کے ساتھ عمل کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں اخلاص نہیں ہے. علامہ ہلی بزرگان جانتے ہیں، اب نوجوانوں میں بھی شعور موجود ہے، اور یہ ترقی کی علامت ہے کہ ہمارے مراجعین میں شرعی مسائل میں بسا اوقات کہیں پر اختلاف ہوتا ہے، اور یہ اختلاف علمی اختلاف ہے. اسی طریقے سے علم میں ترقی پائی جاتی ہے، ترقی پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے سے ڈیبیٹ کرتے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ کس کا کون سا نظریہ ہے، اسی طریقے سے علم ترقی پاتا ہے. علامہ ہلی سے پہلے والے مراجعین کا نظریہ یہ تھا کہ کنویں کے پانی میں اگر نجاست گر جائے تو سارا کنویں کا پانی نجس ہو جاتا ہے. اور علامہ ہلی کا نظریہ یہ تھا کہ اگر نجاست گر جائے اور ختم ہو جائے، رنگ بو یا ذائقہ باقی نہ ہو، تو وہ پانی پاک رہتا ہے. آج بھی مراجعین کا یہ نظریہ ہے کہ کنویں کے پانی میں اگر نجاست گرے اور ختم ہو جائے، رنگ بو یا ذائقہ بھی ختم ہو جائے، ایسی صورت میں وہ پانی پاک ہوتا ہے. علامہ ہلی کا اخلاص اتنا زیادہ تھا جب وہ فتویٰ دینے والے تھے اس وقت سوچ میں پڑ گئے، سوچنے لگے اے علامہ ہلی تمہارے گھر میں بھی تو کنواں موجود ہے، کہیں تم اپنے کنویں کو بچانے کی خاطر یہ فتویٰ تو نہیں لکھ رہے کہ اگر نجاست گر جائے تو پانی استعمال کر سکتے ہیں. چنانچہ انہوں نے اپنے اخلاص کو بچانے کے لیے، خلوص کو بچانے کے لیے اتنا بڑا عمل انجام دیا. واقعا انسان قربان ہو جائے ایسے علماء پر. حکم دیا کہ ہمارے اس کنویں کو پر کر دیا جائے، اس میں مٹی ڈال دی جائے، میرے اس کنویں کو بند کر دیا جائے تاکہ میں اب اس کنویں کو استعمال نہ کر سکوں، تاکہ میرے دل میں یہ خیال پیدا نہ ہو اے علامہ ہلی تم نے اپنے کنویں کو بچایا. اور جب اپنے کنویں کو بند کر دیا اس کے بعد فتویٰ دیا کہ اگر کنویں کے پانی کے اندر نجاست گر جائے تو وہ پانی پاک رہتا ہے. بہت محنت کی علماء نے اپنے اخلاص کو بچانے کے. علامہ ہلی کا نام اب تک باقی ہے، کتنے علماء گزرے ہیں لیکن چند گنے چنے افراد ہوئے جن کا نام اب تک باقی ہے. علماء نے بہت زحمت برداشت کی. آئمہ اطہار علیہ السلام کی زندگی کے اندر بھی یہ بات ملتی ہے. اچھا، جب انسان اخلاص کے ساتھ عمل کرتا ہے تو ایک بڑا مسئلہ ہی پیش آتا ہے، چونکہ عمل پروردگار کی خاطر ہوتا ہے اس لیے کبھی کبھار لوگ اسے ہی کہتے ہیں کہ فلاں کام بھی کر لو، یہ کام بھی کر لو، وہ کام بھی کر لو. مثال کے طور پر کسی کے اسٹیٹس میں یہ نہیں ہے کہ وہ چائے سرو کرے، کسی کے اسٹیٹس کے خلاف ہے کہ وہ دروازہ کھولے، کسی کے اسٹیٹس کے خلاف ہے کہ وہ دوسروں کو سلام کرے. لیکن یہ سارے اسٹیٹس ختم ہو جاتے ہیں جب پروردگار کی خاطر انسان عمل انجام دے رہا ہے. میں جو چائے سرو کر رہا ہوں اپنی خاطر نہیں کر رہا، پروردگار کے بندوں کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہوں، پروردگار کی خاطر کر رہا ہوں. پھر اپنے شان سے نیچے آنا پڑتا ہے، اسٹیٹس سے نیچے آنا پڑتا ہے. آٹھویں امام، امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام، ایک ایسا عمل انجام دے رہے تھے
مومن ہو وہ بھی انجام نہیں دے سکتا، اچھے جائے کہ کوئی عالم ہو اور وہ امام ہو. وہ حضرات جو ایران کے ماحول سے ذرا آشنا ہیں یا عراق کے ماحول سے بھی ذرا آشنا ہیں، انہیں معلوم ہے کہ پرانے زمانے میں حمام گھر سے باہر ہوا کرتے تھے، اور بطور خاص وہ حمام کے جہاں پر نہانے کا انتظام ہوتا تھا گھر سے باہر ہوا کرتے تھے. مردوں کا حمام الگ ہوتا تھا، خواتین کا حمام الگ ہوتا تھا. مرد حضرات جب جاتے تھے حمام کے اندر تو وہاں کچھ افراد ہوتے تھے جو ان کے بدن کی صفائی کرتے تھے. امام حمام میں داخل ہوئے، کچھ لوگ موجود تھے. اب کسی کو کیا معلوم کہ یہ امام وقت ہے؟ ایک شخص نے کہا امام سے مخاطب ہو کر، ذرا میرے بدن کی صفائی کر دو. تھوڑی دیر کے لیے تصور کیجئے، اپنے ماحول کی ایک مثال ذہن میں لائیے. اگر کوئی کہے کہ یہ ذرا سا کام کر دو تو ہمارا پہلا جملہ یہ ہوتا ہے، آپ مجھے جانتے ہیں میں کون ہوں؟ آپ مجھے پہچانتے ہیں میں کون ہوں؟ اچھا فلاں صاحب ہیں، سوری ہم سے غلطی ہو گئی. یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں ایک کام اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ میرے اسٹیٹس کے خلاف ہے. یعنی کام میں اپنی وجہ سے کر رہا تھا، یا یہ کام میں روک رہا ہوں اپنی وجہ سے، پروردگار کے لیے میں کوئی کام نہیں کر رہا. لیکن امام نے جیسے یہ جملہ سنا، بالکل عادی حالت کے اندر وہ دستگاہ جس سے بدن صفائی کی جاتی تھی وہ کرنا شروع کر دیا. اب جو شخص امام کو جانتا تھا وہ آگے بڑھا اور اس شخص کو کہا، تمہیں معلوم ہے تم کس سے اپنے بدن کی صفائی کروا رہے ہو؟ یہ امام وقت فرزند رسول علی ابن موسیٰ رضا. مولا سید سجاد ایسے قافلوں کا انتخاب کیا کرتے تھے جہاں پر لوگ نہ پہچانے. بس اوقات ہم ایسے کاروان کا انتخاب کرتے ہیں جہاں پر لوگ زیادہ پہچاننے والے ہوں تاکہ اتنی خدمت ہو سکے. مولا سید سجاد بطور خاص ایسے کاروان کا انتخاب کرتے جہاں کوئی پہچاننے والا نہ ہو تاکہ زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکے. دن بھر خدمت کیا کرتے تھے اور لوگوں کو بھی معلوم نہیں. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے قافلے کے اندر جو جا چکے انہیں محسوس، وہ بات محسوس کریں گے، جو قافلے کے اندر زیادہ کام کرنے والا ہوتا ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ باقی پھر یہ کہتے ہیں بھائی یہ تو بہت کام کرنے والا ہے، کسی اور کو کام دے دیتے ہیں. نہیں، بلکہ معاملہ الٹا ہو جاتا ہے. جو ذرا سا کام کرنے میں آگے بڑھتا ہے کہتے سارے کام اسی کو دو، یہی سارے کام کرے گا، سامان بھی یہی اٹھائے گا، خیمے بھی یہ لگائے گا، سارے کام یہی کرے گا. اب امام قافلے کے اندر رہ کر سارے کام کر رہے ہیں، ایک کام کرتے ہیں دوسرا شخص آ کر کہتا ہے میرا بھی یہ کام کر دو، میرا فلاں کام کر دو. حتیٰ پاؤں دبا رہے ہیں، قافلے والوں کے پاؤں دبا رہے ہیں، وہ جن کے پیروں کی خاک جنت سے زیادہ افضل ہے وہ پاؤں دبا رہا ہے. رات کی تاریخی ہوئی، سب سو گئے سکون کے ساتھ. مولا سید سجاد مصلی عبادت بچھاتے ہیں اور خدا کی عبادت میں مشغول ہو جاتے ہیں. ایک شخص جو جان گیا تھا، محسوس کر گیا تھا یہ کوئی عام انسان نہیں ہے، جب نماز مکمل ہوئی سوال کیا آپ کون ہیں، اپنا تعارف پیش کریں. پہلے کہا میں تو خدا کا بندہ ہوں. صاحب اپنا مکمل تعارف پیش کیجئے. پھر بیان کیا کہ میں رسول کی اولاد میں سے ہوں، میرے دادا علی مرتضیٰ ہے، میری ماں فاطمہ زہرا ہے. اپنا تعارف پیش کیا. اگلے دن صبح ہوئی، وہ شخص ڈھونڈنے کے لیے نکلا امام کو، پتا چلا امام کاروان سے جا چکے. ڈھونڈا کرتے تھے آئمہ ایسے کاروان کو جہاں پر لوگ معلوم نہ کر سکیں کہ یہ امام وقت ہے، تاکہ اپنے اسٹیٹس سے نیچے آ کر اپنے نفس کو ذلیل کر کے فقط پروردگار کی خاطر انجام دے. اہل بیت نے جب مسکین، یتیم اور اسیر کو کھانا کھلایا ہے تو قرآن کی آیت یوں آئی ہے، سورہ دہر کی آیت ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. پنجتن پاک نے جو تین دن کھانا کھلایا ہے، یہ کھانا کھلایا انما نطعمکم لوجہ اللہ، تاکہ پروردگار راضی ہو جائے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، نہ ہی وہ تمہارے نذرانے کا انتظار کرتے ہیں نہ وہ تمہارے شکریہ کے منتظر ہیں. درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. کسی سائل نے کیا خوب کہا تھا کہ
سخی وہی ہے جو سائل سے رد و قد نہ کرے، سخی وہی ہے جو سائل سے رد و قد نہ کرے، کرے سوال کوئی تو اس کو رد نہ کرے۔ میں تیرا اعتراض کیسے مان لوں وائز علی علی ہی نہیں اگر مدد نہ کرے۔ اور میں کہتا ہوں کہ علی علی کیا، علی کا چاہنے والا نہیں جو مدد نہ کرے۔ دل و جان سے تیار رہتا ہے، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھتا ہے۔ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنہ ارضھا السماوات والارض اعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ جلدی کرو، ہمارے کہا جاتا ہے جلدی کا کام شیطان کا کام ہے، قرآن مجید کہہ رہا جلدی کرو۔ کن کاموں کے لیے جلدی کرو؟ البتہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، اپنے پروردگار سے توبہ کرنے میں جلدی کرو۔ وجنہ اور جنت کی طرف جلدی کرو۔ ارضھا السماوات والارض جس کی وسعت آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، یہ کس کے لیے ہے؟ اعدت للمتقین، یہ متقین کے لیے تیار کی گئی ہے۔ متقین کی صفت کیا ہے؟ یہ نماز پڑھنے والے ہیں، روزہ رکھنے والے ہیں، یہ ساری باتیں ہیں، ان سے انکار نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر بیان ہوا اعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء، یہ متقین وہ ہیں جو کبھی چھپ کر کبھی علل اعلان مالی مدد کرتے ہیں۔ والکاظمین الغیظ، اور اپنے غصے کو پی جاتے ہیں۔ والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ واقعی یہ ساری صفات ایسی ہیں جو ائمہ اطہار علیہ السلام میں پائی جاتی ہیں۔ عافین عن الناس، قرآن یہ بھی نہیں کہہ رہا عافین عن العلماء، یہ علماء کو معاف کر دیتے ہیں، یہ نہیں کہا۔ عافین عن المؤمنین، یہ مؤمنین کو معاف کر دیتے ہیں، یہ بھی نہیں کہا۔ کہا عافین عن الناس، یہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، چاہے مؤمن ہو غیر مؤمن ہو، عالم ہو جاہل ہو، ہر انسان کو معاف کرتے ہیں۔ واللہ یحب المحسنین، اور پروردگار احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد۔ لا نشرک فیہ احدا دونک، میں اس طرح سے تیرے اعمال انجام دوں کہ تیرے علاوہ ان اعمال کے اندر کوئی میرا شریک نہ ہو۔ ولا نبتغی فیہ مرادا سواک، اور نہ تیرے سوا کوئی میرے مطلب کو پورا کرنے والا ہو۔ اللہم صل علی محمد و آلہ، درود پڑھ دیجئے محمد و آلہ۔ واقعی آپ کو زحمت دی، لیکن میں چاہتا تھا کہ ایک حصے تک ہم پہنچ سکیں، اور جلدی جلدی اپنے آرائز کو عرض کر کے آپ کی زحمت کو میں تمام کروں گا۔ دیکھیں دوبارہ سے سلوات آئی، جو مومنین ہمارے ساتھ ہیں انہیں معلوم ہے کہ ایک درود پہلے پڑھی جا چکی ہے، ایک دوسری درود اب آ رہی ہے۔ ایک بلند آواز سے درود پڑھ دیجیے۔ یہ کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جب آ جاتے تو بات چاہے کوئی بھی ہو رہی ہو، لفظ آتے ہیں انسان کے دل چاہتا ہے کہ وہ عمل انجام دے دے۔ جب پہلی درود آئی ہے وہ بھی ایک دعا مانگنے سے پہلے آئی، اور اب جو درود آ رہی ہے وہ بھی ایک دعا مانگنے سے پہلے ہے۔ جو پہلے ہم نے دعا مانگی ان سب کا مفہوم یہ تھا کہ پروردگار ہمیں محرمہ سے بچا لے، میرے کان کو، میری آنکھ کو، میری زبان کو، میرے ہاتھ پیر کو محرمات سے بچا لے، محرمات کا تذکرہ تھا۔ اب جو درود آئی ہے اس کے بعد واجبات کا تذکرہ ہے۔ یہ فاصلہ اس لیے آیا ہے کیونکہ پہلے محرمات کا تذکرہ تھا، اب واجبات کا تذکرہ ہے۔ اب مجھے کیا کرنا ہے اس ماہ رمضان کے اندر؟ سب سے پہلی دعا مانگی، وقفنا فیہ علی مواقیت الصلوات الخمس بحدودھا التی حددتا، اے خدا مجھے ماہ رمضان کے اندر پانچ وقت کی نمازوں کی حدود سے آگاہ کر دے۔ وفروض حلتی فرستا، اور ان واجبات سے بھی آگاہ کر دے جو ان نماز کے اندر ہے۔ وظائف حلتی وظفتہا، اور ان آداب سے بھی آگاہ کر دے جو تو نے مقرر فرمائے ہیں۔ واوقات حلتی وقتتا،
اور ان اوقات سے بھی آگاہ کر دے کہ جو تو نے معین فرمائے ہیں. اب باتیں بہت ساری تھی، میں فقط ایک جملہ آیت اللہ بہجت کا عرض کروں. فرماتے بہت مختصر سا جملہ ہے، کہتے ہیں فارسی کے اندر کہا انہوں نے، ہمیں چیز تابع نماز است. تمہاری دنیا پوری کی پوری نماز کے تابع ہے. اول وقت میں نماز پڑھو گے، پروردگار تمہیں اول وقت میں یاد کرے گا. خضوع خشوع کے ساتھ، توجہ کے ساتھ نماز پڑھو گے، پروردگار تمہاری طرف بھرپور توجہ رکھے گا. فرماتے ہمیں چیز تابع نماز است. وَأَنزَلْنَا فِيهَا مَنزِلَةَ الْمُصِيبِينَ لِمَنَازِلِهَا، اور ہمیں ایسے نمازوں میں ان لوگوں کا درجہ عطا فرما جو اعلیٰ مرتبے تک پہنچنے والے ہیں. الْحَافِظِينَ لِأَرْكَانِهَا، جو نماز کے ارکان کی حفاظت کرنے والے ہیں. الْمُؤَدِّينَ لَهَا فِي أَوْقَاتِهَا، جو نماز کو اس کے وقت میں انجام دینے والے ہیں. عَلَى مَا سَنَّهُ عبدك ورسولك صلواتك عليه وآله. درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. اس طریقے کے مطابق جس طریقے اور سلیقے سے تیرے خاص بندے اور تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا کی. اچھا، پوری نماز سے دور کی بات ہے، میں فقط ایک جملہ عرض کروں. اب یہ ایک جملہ بن بن کے تقریباً 10 جملے تو ہو گئے ہیں کہ رسول گرامی جب اپنے اصحاب سے بہت شفقت سے کے ساتھ بات کر رہے ہوتے تھے، پیار محبت کے ساتھ بات کر رہے ہوتے تھے، اچانک سے جب اذان کی آواز آتی تھی ایسے اٹھ جاتے تھے جیسے اجنبی ہوں یہ لوگ، اور اول وقت میں نماز انجام دیتے تھے. انسان کے سارے کام یہ نماز کتاب ہے. مولا سید سجاد جب اذان کی آواز سنتے تھے، وہی عمل جو رسول نے انجام دیا، فوراً کھڑے ہو گئے. کسی نے سوال کیا، مولا کہاں جا رہے ہیں؟ فرماتے ہیں تمہیں معلوم نہیں، سلطان السلاطین نے مجھے بلایا ہے، میں اس کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں. خدا سے بڑھ کر تو کوئی ذات نہیں ہے، میرے کام کی کوئی حیثیت نہیں ہے. البتہ یہ کہیں غلط رخ کی طرف نہ چلے جائے، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو ضروری ہو جاتے ہیں، اور بعض دوسرے مسائل کو حل کرنے کے لیے بطور خاص وہ کام جو گھریلو افراد، جو گھر میں کام کرنے والی خواتین یا مرد انجام دے رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھار کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو بر وقت انجام دینے والے ہیں، صحیح ان کاموں کی بات نہیں ہو رہی، اور وہ کام سال میں ایک دو دفعہ ہی انجام پاتے ہیں. لیکن عام امور کے اندر انسان اپنے شیڈیول کو اس طریقے سے بنائے کہ جیسے وقت اذان آئے فوراً سے نماز کے لیے کھڑا ہو جائے. بس ہم اپنی بات کو یہیں پر ہی روکتے ہیں. آقا حسین نے بھی جہاں وقت نماز آئے کربلا میں، مصلی عبادت تو تھا نہیں، اسی تپتے ہوئے صحرا میں سجدے معبود انجام دیا ہے. نہ مسجد میں، نہ کعبے کی دیواروں کے سائے میں، نہ مسجد میں، نہ کعبے کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. آقا حسین نے جب نماز کے لیے اپنے اصحاب کو جمع کیا ہے تو بڑا عجیب جملہ کہا، کہا یہ اتنے شقی ہیں، ہماری نماز سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمیں شہید کرنا چاہتے ہیں، لہذا سعید اور زہیر قین سے کہا کہ تم میرے جان نثار صحابی ہو، جب تک ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارے سامنے کھڑے ہو جاؤ تاکہ ہماری نماز مکمل ہو جائے. مجھے اتنا بتائیے، اپنے دل سے یہ سوال کیجیے اور پوچھئے، امام وقت آئے اور انشاءاللہ ظہور فرمائے، جتنے مومنین ہیں سب زمانے کے امام کے پیچھے کھڑے رہ کر نماز انجام دے رہے ہوں، اور ہمیں کہا جائے کہ تم نماز نہیں پڑھو، تم ہمارے سامنے کھڑے ہو جاؤ. انسان کا دل یہ چاہتا ہے، ایک نماز موقع ملا ہے امام کے پیچھے پڑھنے کا، اور امام کہہ رہے ہیں وہ نماز تم نہیں پڑھو، تم ہمارے سامنے کھڑے ہو جاؤ.
لیکن سعید اور زہیر جانتے ہیں یہ کتنا بڑا رتبہ ہے، انہیں معلوم ہے کوئی معمولی مقام نہیں ہے. حسین وہ ہیں جو سب کو نماز پڑھا رہے ہیں، اور میں کہوں اے سعید اور زہیر تم وہ ہو جو حسین کی نماز کی حفاظت کر رہے ہو، تمہیں تو وہ مقام پروردگار نے دیا ہے. لہذا نماز کا آغاز ہوتا ہے یہ جانثار صحابی، اور ایسے صحابی ہیں جو بوڑھے تھے اور شاید یہ بھی سوچ رہے ہوں کہ اے آقا حسین آپ کی کیا خدمت کریں گے، ہم تو تلوار بھی نہیں چلا سکتے، ہم تو تیر بھی نہیں چلا سکتے، ہم نیزہ نہیں مار سکتے، ہم آپ کی کیا خدمت کریں گے، شاید یہ سوچ رہے ہوں. لیکن حسین نے ان سے ایسا کام لیا یہ بھی خوش ہو گئے ہوں گے، ہماری بوری ہڈیوں کے اندر اتنی طاقت تو ہے کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے کھڑے ہو جائیں. دونوں کھڑے ہو گئے، اور جیسے ہی کھڑے ہوئے فوج اشکیہ کا حملہ ہوا، تیر چلنا شروع ہوئے، اور واقعا برداشت کرنا بہت مشکل ہے. میرے ذہن میں ایک روایت آ رہی تھی لیکن اس کو چھوڑتا ہوا، تیر بڑھتا ہے اور سعید اپنی پیشانی کو آگے کرتے ہیں، تیر بڑھتا ہے اور سعید اپنے سینے کو آگے کرتے ہیں. بہت سخت ہے انسان کے لیے، جب انسان کی جان پر بات آ جائے تو کبھی کبھار انسان اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. یہ کبھی اپنا سینہ آگے کرتے ہیں، کبھی اپنا ہاتھ آگے کرتے ہیں، اور نماز رسول کی نماز انجام پا رہی ہے. یہاں تک کہ سعید اتنا زخموں سے چور ہو گئے کہ اب زمین کربلا پر گرنے والے تھے، لیکن جب زمین پر گرنے والے تھے تو گویا اپنی جاتی ہوئی روح سے کہنا چاہ رہے ہوں، اے روح تو نے سنا نہیں فاطمہ کے لال نے کیا کہا تھا، جب تک ان کی نماز مکمل نہ ہو جائے اے سعید تجھے اپنی جگہ سے ہلنا نہیں ہے، اے روح تجھے سیدہ کا واسطہ ہے، میرے جسم سے اس وقت تک جدا نہ ہونا جب تک حسین کی نماز مکمل نہ ہو جائے. اور یہاں حسین نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، وہی صحیح زمین کربلا پر آئے اور اپنی پیشانی کو حسین کے زانوں پر رکھا اور کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ، مولا میرا بھی سلام قبول کر لیجئے. اجرکم علی اللہ، آپ نے گریہ کیا لیکن ایک جملہ سنتے جائیے، سعید نے جملہ کہا اب وفیت یا ابا عبداللہ، آقا حسین آپ کا جو حق بنتا تھا کیا میں نے ادا کر دیا. یہ اتنا عظیم سوال تھا کہ سعید تڑپ رہے اس سوال کا جواب سننے کے لیے، کیا حسین آپ کا جو حق بنتا تھا میں نے ادا کر لیا. اور حسین جواب دیتے ہیں اے سعید تم نے تو بڑا خوب حق ادا کیا، تم ہم سے پہلے حوض کوثر سے سیراب ہو جاؤ گے.